फ्रेंड्स, ये स्टोरी का 32वां भाग है। अगर आपने इससे पहले वाले भाग नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां जाकर देख सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है फ्रेंड्स। एक बार स्टोरी को पूरी जरूर देखना। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर करना। अभी इश्क गार्डन एरिया में आई ही थी, तभी लाइजा की नज़र उस पर गई। इश्क को वहां देखकर लाइजा के चेहरे पर नफरत भरे एक्सप्रेशन आ गए। उसे कुछ दिन पहले की बात याद आई, जब उसने इश्क को पहली बार देखा था। वो भी तब जब इश्क अपने अपार्टमेंट से निकलकर रोड क्रॉस करके सामने वाले ग्रोसरी स्टोर पर गई थी और आते टाइम उसका एक्सीडेंट हुआ था। वो एक्सीडेंट किसी और ने नहीं बल्कि लाइजा ने ही करवाया था। लेकिन उस वक्त अरमान ने इश्क को बचा लिया था। लेकिन अब लाइजा को ये बात कन्फर्म थी कि अरमान जानता है इश्क जिंदा है। और एक बार फिर से इश्क को फार्म हाउस में देखकर लाइजा को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। पिछले 1 साल में उसने अरमान पर बहुत ज़्यादा प्रेशर बनाने की कोशिश की थी। उसने अपने डैड को भी बहुत ज़्यादा इमोशनल ब्लैकमेल किया था ताकि वो उसकी शादी अरमान से करवा दे। लेकिन अरमान ने साफ मना कर दिया था। वो लाइजा से शादी तो दूर, उसे देखना भी पसंद नहीं करता। लेकिन विलियम के साथ एक डील की वजह से लाइजा हमेशा उसके आसपास मंडराती रहती थी। इश्क को देखकर लाइजा उसके पास आई। वहीं इश्क तो आर्यन को ढूंढ रही थी। तभी लाइजा उसके पास आकर खड़ी हो गई। इश्क हैरानी से लाइजा को देखने लगी तो लाइजा ने कहा, आखिर तुम वापस आ ही गई। कितनी ढीठ हो तुम। लोग तो थोड़े से बीमार हो जाते हैं तो मर जाते हैं, लेकिन यहाँ तुम तो खाई से। अभी वो बोल ही रही थी, तभी इश्क ने कहा, आप कौन है और आप ये सब क्या बोल रहे हैं। उसकी बात सुनकर लाइजा हैरानी से उसे देखने लगी। उसे लगा था कि शायद इश्क अरमान से गुस्सा है, इसलिए वो अरमान से अलग रह रही है। लेकिन अब उसे इश्क पर शक हो रहा था। तभी इश्क ने एक बार फिर से कहा, आप बताएंगे मुझे आप कौन हैं और आप मुझसे क्या बात कर रही हैं। कौन खाई में गिर गया था। ये कहते कहते वो चुप हो गई। उसके एक्सप्रेशन बता रहे थे कि वो ये बात जानना चाहती है। वहीं लाइजा ने डेविल एक्सप्रेशन के साथ कहा, मुझे लगता है मैंने आपको गलत पहचान लिया। आप वो नहीं हैं जिससे मैं बात करने आई थी। आई एम सो सॉरी। इतना बोलकर वो वहाँ से चली गई। उसकी नज़रें अभी भी इश्क पर थी और उन नज़रों में एक अलग ही चमक थी, जैसे उसके दिमाग में कुछ घटिया आइडिया आ रहा हो। इश्क को कुछ याद ना होना उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला था। तभी अरमान बाहर आया। बाहर आकर उसकी नज़र इश्क पर गई, जो आर्यन को ढूंढ रही थी। वो इश्क के पास आया तो इश्क ने उसे देखते हुए कहा, अब आप यहाँ पर क्यों आए हो। अगर किसी ने आपको यहाँ देख लिया तो आप जाइए यहाँ से। ये कहते हुए वो अरमान के कंधे पर हाथ रखकर उसे वहाँ से जाने के लिए बोल रही थी। उसकी नज़र डर से इधर उधर घूम रही थी, जैसे वो देख रही हो कि कहीं आर्यन तो उनके आसपास नहीं है। तभी अरमान उसके बिल्कुल करीब आया और बोला, अगर मैं इस पार्टी से चला जाऊंगा एंग्री बर्ड, तो इस पार्टी का मतलब ही क्या रह जाएगा। अगर मैं यहाँ पर नहीं रहूँगा तो अरमान रॉय कपूर से लोग मिलने आए हैं, वो किससे मिलेंगे। उसकी बात सुनकर इश्क की आंखें बड़ी हो गई। उसने हैरान होते हुए कहा, क्या ये पार्टी आपने दी है। अरमान ने मुस्कुराते हुए हाँ मैं अपना सिर हिलाया तो इश्क ने कहा, अगर आप इतने बड़े बिजनेसमैन हो तो फिर चोरी चकारी जैसे काम क्यों करते हो। किडनैपिंग करना, लोगों को मारना, लोगों को डराना, ये सब काम आप क्यों करते हो।
اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ آخر اب کیا کرے گی لائزہ عشق کے ساتھ؟ کیا ارمان لائزہ سے عشق کو بچا پائے گا؟ اس کی بات سن کر ارمان اس کے بالکل قریب ہوا اور اس کی کمر پر اپنا ہاتھ رکھ کر اس کی گردن کو ہلکے سے چومتے ہوئے بولا، میں کڈنیپر یا پھر چور نہیں ہوں اینگری برڈ۔ عشق نے کہا، تو پھر کیا ہے آپ؟ ارمان نے گہری آواز میں کہا، اسے تو لوگ مجھے فائر کے نام سے جانتے ہیں، انڈر ورلڈ مافیا فائر، لیکن میری اینگری برڈ کے لیے میں اس کا مسٹر فائر ہوں۔ مسٹر فائر سن کر عشق کو کچھ ہونے لگا، اس کے کانوں میں بار بار مسٹر فائر گونجنے لگا۔ تبھی وہاں پر لائزہ آ گئی اور ارمان سے بولی، ہیلو فائر، ہاؤ آر یو؟ یہ آواز سن کر ارمان کے چہرے پر چڑ بھرے ایکسپریشن آ گئی۔ وہی عشق بھی ترنت ارمان سے الگ ہو گئی۔ اس نے اپنے سامنے دیکھا تو ایک بار پھر سے لائزہ کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ حیران ہو گئی۔ تبھی لائزہ ارمان کے بالکل قریب آئی اور اس کے سینے پر اپنا ہاتھ رکھ کر بولی، کیسے ہو تم فائر؟ بہت دنوں بعد تم سے مل رہی ہوں، سوچا تھوڑا کوالٹی ٹائم اسپینڈ کر لیا جائے۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آواز کافی زیادہ سیڈکٹیو تھی۔ وہی ارمان نے اپنا چہرہ گھما کر عشق کی طرف دیکھا۔ اس کا لال چہرہ دیکھ کر ارمان کے چہرے پر ہلکی سی اسمائل آ گئی، کیونکہ عشق کی آنکھیں اور اس کا بگڑا ہوا منہ بتا رہا تھا کہ لائزہ کو ارمان کے ساتھ دیکھ کر اسے جلن ہو رہی ہے۔ وہی عشق کو ارمان کے ساتھ لائزہ کو دیکھ کر ایک الگ سی بے چینی ہونے لگی اور وہ ریسٹلیس فیل کرنے لگی۔ تبھی ارمان نے لائزہ کے ہاتھ اپنے ہاتھ سے ہٹائے اور بولا، سوری مس لائزہ، آپ کو پہلے بھی بہت بار سمجھا چکا ہوں کہ مجھے اس طرح سے ہاتھ مت لگایا کیجیے۔ مجھے بالکل نہیں پسند جب کوئی فالتو انسان میرے آس پاس آئے، اور یہاں تو آپ مجھے چھونے کی کوشش کرتی ہے جس کا حق آپ کو بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کی بات سن کر لائزہ نے کہا، اچھا تو یہ حق کسے ہے فائر؟ ارمان نے عشق کی طرف دیکھا اور بڑی ہی گہری آواز میں بولا، میری اینگری برڈ کو۔ یہ سن کر عشق کے رونگٹے ایک دم سے کھڑی ہو گئے۔ وہی لائزہ اچھی طرح سے جانتی تھی کہ ارمان عشق کو ہی اینگری برڈ بولتا ہے۔ اس کے چہرے پر غصہ جھلکنے لگا۔ وہی عشق کو اب ایسا لگ رہا تھا جسے نظروں ہی نظروں میں ارمان اس کی جان لے لے گا۔ وہ ترنت ایکسکیوز می بول کر وہاں سے چلی گئی۔ اس کے جانے کے بعد ارمان نے غصے بھری نظر سے لائزہ کو دیکھا تو لائزہ نے مسکراتے ہوئے کہا، اتنا غصہ کیوں کر رہے ہو؟ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ ارمان نے اس کا ہاتھ کس کر پکڑا اور اسے کھینچتے ہوئے وہاں سے اندر کی طرف لے کر جانے لگا۔ وہی عشق نے پلٹ کر ارمان کو دیکھا، لیکن جب اس نے ارمان کو لائزہ کو یوں ہاتھ پکڑ کر اندر لے کر جاتے ہوئے دیکھا تو ایک بار پھر سے اس کا دل دھک دھک کرنے لگا۔ اسے اپنے سامنے کچھ دھندلی دھندلی تصویر دکھائی دے رہی تھی، جیسے اس نے پہلے بھی کچھ ایسا دیکھا ہو۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا ہوگا جب عشق کی یادداشت آئے گی؟ کیا ارمان عشق کو سنبھال پائے گا؟ اسے بہت برا محسوس ہونے لگا۔ وہ ارمان کو غلط سمجھ رہی تھی۔ اب اسے لگ رہا تھا کہ لائزہ نے جو بات کہی کہ وہ ارمان کے ساتھ کوالٹی ٹائم اسپینڈ کرنا چاہتی ہے، اسی لیے ارمان لائزہ کو اندر لے کر جا رہا ہے۔ اسے ایک بار پھر ڈر لگنے لگا۔ اس کے قدم خود بخود ارمان کی طرف بڑھنے لگے۔ وہیں دوسری طرف ارمان لائزہ کو لے کر اندر آیا اور ایک جھٹکے میں اس نے لائزہ کو چھوڑا۔
تو لائزہ ہلکا سا لڑکھڑا گئی، لیکن اس نے خود کو سنبھالا اور ارمان کے پاس آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی، مجھے نہیں پتا تھا عشق کے سامنے منع کرنے کے بعد تم اتنے بے صبری سے مجھے یہاں لے کر آؤ گی۔ واہ فائر، تمہارے ایٹیٹیوڈ اور تمہارے اس انداز نے تو مجھے تمہارا اور بھی زیادہ دیوانہ بنا دیا ہے۔ I just love you۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ ارمان نے اس کی گردن کو کس کر اپنے ہاتھوں میں پکڑا اور زور سے دباتے ہوئے اسے پیچھے دیوار سے لگا دیا۔ وہیں کچھ دوری پر کھڑی عشق کی آنکھیں بڑی ہو گئی۔ وہ ڈرتے ہوئے اندر آ رہی تھی کہ کہیں ارمان اور لائزہ کو اس طرح سے دیکھ کر اس کا دل نہ ٹوٹ جائے، لیکن اب جو اس کے سامنے ہو رہا تھا اسے دیکھ کر تو اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیسے ریئیکٹ کرے۔ وہی ارمان لائزہ کی گردن دباتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، تمہیں کیا لگتا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے تم نے عشق کے ساتھ کیا کرنے کی کوشش کی ہے؟ اس کی بات سن کر لائزہ حیران ہو گئی، وہی ساتھ میں عشق کے بھی ہوش اڑ گئے۔ تبھی ارمان نے پھر کہا، تم نے اپنی کار سے اس کا ایکسیڈنٹ کرنے کی کوشش کی ہے، تمہیں کیا لگتا ہے تم کچھ کرو گی اور مجھے پتہ نہیں چلے گا؟ میری عشق کے آس پاس بھی اگر کوئی آتا ہے تو اس سے پہلے مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ میں آخری بار سمجھا رہا ہوں تمہیں، نہ ہی مجھے تم میں اور نہ ہی اس دنیا کی کسی بھی لڑکی میں کوئی انٹرسٹ ہے۔ یہ ارمان روئے کپور صرف اپنی عشق سے ہی بے انتہا عشق کرتا ہے۔ ایک آخری موقع دے رہا ہوں تمہیں اپنی جان بچانے کا۔ آئندہ سے اگر تم نے میری عشق کو ہلکی سی بھی تکلیف پہنچانے کی کوشش کی تو تمہیں اچھی طرح سے پتا ہے فائر جب کسی کو موت کی سزا دیتا ہے تو وہ موت کتنی دردناک ہوتی ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے لائزہ کا گلا اور بھی زیادہ زور سے دبایا۔ وہی لائزہ کے ہاتھ پیر اب بالکل ڈھیلے پڑ چکے تھے اور وہ ارمان سے خود کو چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بالکل باہر نکلنے کو ہو گئی تھی۔ وہی ارمان تو جیسے بے رحم ہو گیا تھا۔ عشق اپنی جگہ پر کھڑی سن تھی۔ ارمان کو اتنے زیادہ غصے میں دیکھ کر تو اس کے پیروں تلے زمین کھسک گئی تھی، اور ارمان کے منہ سے وہ ساری باتیں سن کر اس کا پورا دماغ گھوم چکا تھا۔ اسے یہ تو سمجھ آ رہا تھا کہ ارمان کس ایکسیڈنٹ کی بات کر رہا ہے۔ اگر ارمان اس دن اس سے نہیں بچاتا تو وہ زندہ ہی نہیں بچتی، اور ارمان ہی اسے عشق بولتا ہے۔ اس کے ہاتھ دماغ میں اب شک کی کوئی گنجائش نہیں رہی تھی۔ وہ سمجھ رہی تھی کہ ارمان اور لائزہ جو بھی بات کر رہے ہیں وہ اس کے بارے میں ہی کر رہی ہیں، لیکن اسے یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ لائزہ اس کی جان کیوں لینا چاہتی ہے۔ تبھی ارمان نے ایک جھٹکے میں لائزہ کو چھوڑا تو لائزہ لڑکھڑا کر پیچھے کی طرف ہو گئی اور گہری گہری سانس لیتے ہوئے خود کو سنبھالنے لگی۔ اس نے ارمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تم اس لڑکی کے لیے پاگل ہو رہے ہو فائر، جس لڑکی کو تم یاد بھی نہیں ہو، وہ تو تمہیں بھول گئی، لیکن لگتا ہے تم تو ابھی بھی اس کے عشق میں ڈوبے ہوئے ہو۔ پر ایک بات بتا دوں تمہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے اب یہ عشق محبت پیار کا، کیونکہ اسے تو تم کبھی یاد آؤ گے ہی نہیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کے لیے تمہیں خود کو اکیلا رکھنا چاہیے۔ تم تو کبھی ایسے تھے ہی نہیں، کیوں اس عشق کے لیے خود کو بدل رہے ہو؟ تم تو کہتے تھے نا کہ تم کبھی کسی کو خود کو بدلنے نہیں دو گے۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ لائزہ کی باتوں کا اب کیا جواب دے گا ارمان؟ کیا
لائزہ ارمان کو کبھی اپنا بنا پائے گی؟ تو پھر کیوں کسی اور کی وجہ سے تم اپنی لائف خراب کر رہے ہو؟ اپنی لائف تم ویسے کیوں نہیں جی رہے ہو جس سے پہلے جیتے تھے؟ آئی پرومس میں تمہیں اور تمہاری نیڈس دونوں کا پورا دھیان رکھوں گی، ہر طرح سے تمہیں سیٹسفائی کروں گی۔ اس کی بات سن کر عشق کا چہرہ پیلا پڑنے لگا، اس کی آنکھیں اور بھی زیادہ بڑی ہو گئی، اسے لائزہ کی باتیں بہت عجیب لگ رہی تھی۔ تبھی ارمان نے غصے سے چلاتے ہوئے کہا، اپنی اوقات مت بھولو لائزہ۔ لائزہ نے فرسٹریٹ ہوتے ہوئے کہا، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا، جب اس عشق نے تمہیں ڈائیورس دے دیا تو پھر تم کیوں اس کا انتظار کر رہے ہو؟ تم دونوں کا ڈائیورس ہو چکا ہے اور تم نے کہا تھا تم اسے ڈائیورس دینے کے بعد مجھ سے شادی کرو گے، تو پھر اب تم نے مجھ سے شادی کیوں نہیں کی؟ تم جانتے ہو نا میرے ڈیٹ کی وجہ سے تمہیں بزنس میں کتنی ہیلپ ہوتی ہے، انہوں نے روس میں تمہاری کتنی ہیلپ کی۔ اگر میرے ڈیڈ نہیں ہوتے تو تم رشیا کے مافیا کنگ کبھی نہیں بن پاتے، لیکن وہ سب احسانوں کے بدلے تم تو اس طرح سے مجھے ٹورچر کر رہے ہو۔ اس کی بات پر ارمان نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا تمہیں ایسا لگتا ہے کہ تمہارے ڈیڈ کی وجہ سے میں مافیا کنگ بنا ہوں؟ بڑی غلط فہمی میں ہو تم۔ اگر چاہوں تو 1 منٹ میں تمہارے ڈیٹ کو اور تمہیں ختم کر سکتا ہوں، اس لیے میرے سامنے تو یہ بکواس کبھی کرنا ہی مت۔ اب چپ چاپ یہاں سے دفع ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ میں یہیں پر تمہارا قصہ ختم کر دوں اور میری یہ پارٹی خراب ہو جائے۔ یہاں سے چلی جاؤ، ورنہ آج کا دن کو تم کبھی بھول نہیں پاؤ گی۔ اس کی بات سن کر لائزہ نے اسے غصے سے گھورتے ہوئے کہا، مجھے تو تم یہاں سے بھگا دو گے، لیکن اتنا بتاؤ، اگر اس عشق کو سب کچھ یاد آ گیا تو کیا وہ تمہارے ساتھ رہے گی؟ مجھے تو نہیں لگتا، شاید تم بھول رہے ہو، اس نے تمہاری وجہ سے ہی سوسائڈ کیا تھا، تمہاری وجہ سے ہی اس نے کھائی میں چھلانگ لگائی تھی۔ اس کی بات سن کر ارمان اس کے بالوں کو کس کر مٹھی میں پکڑا اور اپنی غصے بھری نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے بولا، ابھی تم نے جو مجھ سے کہا ہے نا، اس کے لیے بہت افسوس ہوگا تمہیں بولنے دیا، اسی لیے شاید تم اپنی اوقات بھول گئی ہو، لیکن میں جانتا ہوں تمہاری اوقات کیا ہے۔ تم صرف میری فزیکل نیڈ پوری کرنے کے لیے تھی، کس کی طرح؟ جسٹ لائک اے سلٹ۔ اس کی بات سن کر لائزہ کی آنکھیں بڑی ہو گئی۔ تبھی ارمان نے ایک جھٹکے میں اسے چھوڑا تو لائزہ اپنی آنکھوں میں نمی لیے وہاں سے چلی گئی۔ جاتے جاتے عشق کے دماغ میں وہ بہت کچھ چھوڑ گئی تھی۔ ارمان اور لائزہ کا کیا ریلیشن ہے، یہ سوچ سوچ کر عشق کو کیسا لگ رہا تھا، جیسے کسی نے اس کی سانسیں چھین لی۔ حالانکہ اس نے کبھی کہا نہیں تھا کہ وہ ارمان سے پیار کرتی ہے یا پھر ارمان اسے اچھا لگتا ہے، لیکن پچھلے کچھ دنوں میں وہ ارمان سے پوری طرح سے اٹیچ ہو چکی تھی اور اسی لیے اسے ارمان کا اس سے دور رہنا بھی افیکٹ کر رہا تھا۔ اور اب اتنا سب کچھ جان کر تو اس کے پیروں تلے زمین کھسک چکی تھی۔ وہ بس لائزہ کی کہی گئی باتوں کے بارے میں سوچ رہی تھی، اس کی آنکھوں میں بے حساب نمی تھی۔ ارمان اسے دیکھتا اس سے پہلے ہی وہ بھی وہاں سے نکل گئی۔ وہیں لائزہ اس پارٹی سے واپس جا رہی تھی، تبھی اس کی نظر عشق پر گئی جو اپنے ہوش کھوئے ہوئے باہر کی طرف جا رہی تھی۔ عشق کو دیکھ کر لائزہ اس کے سامنے آئی اور اسے گھورنے لگی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا ارمان عشق کو سمجھ پائے گا؟ آخر ابھی عشق کہاں جا رہی ہے؟ اپنے سامنے
लाइजा को देखकर इश्क तो डर गई। तभी लाइजा ने उसे घूरते हुए कहा, तुम्हारी वजह से मैंने एक बार फायर को खो दिया था और अब एक बार फिर तुम्हारी वजह से फायर मुझसे दूर जा रहा है। मैं ये बर्दाश्त बिल्कुल नहीं करूँगी। तुम्हें क्या लगता है तुम फायर को मुझसे छीन लोगी? बिल्कुल भी नहीं। लाइजा अपनी चीज़ें किसी को नहीं देती और तुमसे तो मैं सिर्फ फायर को ही नहीं बल्कि बहुत कुछ छीनूंगी। इतना बोलकर वो तुरंत वहां से निकल गई। इश्क तो उसे जाते हुए देखती ही रह गई। लाइजा के जाने के बाद अरमान भी बाहर आया और उसकी नज़र इश्क को ढूंढने लगी, लेकिन इश्क उसे कहीं दिखाई नहीं दे रही थी। उसने जल्दी से पॉकेट से अपना फ़ोन निकाला तो उसका फ़ोन स्विच ऑफ था। उसने गुस्से से अपना फ़ोन पॉकेट में डाला। वहीं इश्क अब तक रोड की तरफ आ चुकी थी। उसके दिमाग में लाइसा और अरमान की बातें ही चल रही थी। वो अपने होश खोए हुए सड़क पर चले जा रही थी। उसे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि वो इस वक्त कहाँ जा रही है और वो कहाँ है। वो तो बस अरमान के बारे में सोच रही थी। वहीं अरमान ने जब इश्क को पूरे पार्टी में ढूंढ लिया, लेकिन उसे इश्क कहीं नहीं मिली। अब उसे डर लगने लगा था। तभी पारस ने उसके पास आकर बताया, एक गार्ड ने इश्क को बाहर की तरफ जाते हुए देखा है और वो रो रही थी। पारस की बात सुनकर तो अरमान ने गुस्से से पारस के गाल पर एक जोरदार थप्पड़ जड़ा और बोला, उस गार्ड की हिम्मत कैसे हुई मेरी इश्क को यहाँ से बाहर जाने देने की। इतना बोलकर उसने पारस की कॉलर पकड़ ली और गुस्से से कांपते हुए आगे बोला, अगर इश्क को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। इतना बोलकर उसने एक झटके में पारस को छोड़ा और बाहर की तरफ भागा। वहीं दूसरी तरफ आर्यन इश्क को ढूंढ रहा था, क्योंकि 12 बजने में कुछ ही टाइम बाकी था। उसे इश्क को लेकर वापस घर जाना था, क्योंकि उसने इश्क के बर्थडे के लिए कुछ तैयारी करवाई थी। वो हर जगह इश्क को ढूंढ रहा था, लेकिन उसे इश्क कहीं नजर नहीं आ रही थी। अब उसे अरमान पर शक होने लगा था। उस दिन मॉल में उसने अरमान को इश्क के साथ बदतमीजी करते हुए देखा था, इसलिए वो गुस्से से अब अरमान को भी ढूंढ रहा था। तभी उसे पारस दिखाई दिया। वो पारस के पास आया और बोला, तुम्हारा बॉस कहाँ है? पारस ने कहा, बॉस तो इश्क मैम को ढूंढने के लिए गए हैं, मैं भी जा रहा हूँ। इतना बोलकर वो तुरंत वहां से चला गया। वहीं उसके मुंह से इश्क बाहर चली गई। ये बात सुनकर आर्यन की आंखें बड़ी हो गई। उसने कन्फ्यूजन से कहा, इश्क बाहर चली गई और अरमान उसे ढूंढने गया है। ओ गॉड, अब मुझे तुरंत इश्क के पास जाना होगा, इससे पहले कि वो अरमान उसके पास पहुंचकर उससे कोई बदतमीजी करे। मुझे उसे अरमान से बचाना होगा। ये बोलते हुए वो भी बाहर की तरफ आया और गाड़ी में बैठकर वहां से निकल गया। वहीं इधर इश्क सड़क पर चलते हुए बहुत दूर आ गई थी। वो अब तक शहर से बाहर निकल गई थी, जहाँ से जंगल का रास्ता शुरू हो रहा था। उसके कानों में अब भी लाइसा की बातें गूंज रही थी। लाइसा और अरमान का रिश्ता, अरमान से उसकी शादी, उसका डाइवोर्स, ये सब जानकर उसे अपना सिर फटता हुआ महसूस हो रहा था। वहीं अरमान ने गार्ड से इश्क के बारे में पूछा और उसी तरफ उसने अपनी गाड़ी घुमा दी जहां इश्क गई थी। वो तेजी से ड्राइव कर रहा था। उसने खुद से कहा, 1 साल पहले भी तुम अपने बर्थडे वाले दिन मुझसे दूर चली गई थी, लेकिन उस दिन मैंने जानबूझकर तुम्हें खुद से दूर जाने दिया था। अब मैं चाहकर भी तुम्हें अपने पास नहीं ला पाया था, पर मुझे पता था तुम मेरी हो और एक दिन तुम मेरे पास वापस जरूर आओगी।
لیکن اب میں تمہارے بنا ایک پل بھی نہیں جی سکتا۔ عشق پلیز مجھے چھوڑ کر مت جانا، اس بار میں زندہ نہیں رہ پاؤں گا، میں ختم ہو جاؤں گا۔ ابھی وہ ڈرائیو کرتے ہوئے خود سے ہی باتیں کر رہا تھا، تبھی اسے تھوڑی دوری پر عشق پیدل چلتی ہوئی دکھائی دی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا ارمان عشق کو ڈھونڈ پائے گا؟ آخر عشق کیوں جانا چاہتی ہے ارمان سے دور؟ عشق کو دیکھ کر اس نے گاڑی کی سپیڈ اور بھی زیادہ بڑھا دی، لیکن تب تک عشق جنگل والے راستے پر مڑ چکی تھی۔ ارمان نے اور بھی سپیڈ سے گاڑی جنگل والے راستے کی طرف موڑی، لیکن تبھی اس کی گاڑی بند ہو گئی۔ وہ ترنت کار سے باہر آیا اور پیدل پیدل عشق کے پیچھے جانے لگا۔ وہ زور زور سے چلا رہا تھا، اینگری برڈ ایک بار میری بات سنو، لیکن عشق کو تو جیسے کچھ سنائی ہی نہیں دے رہا تھا۔ اس نے روتے ہوئے کہا، میں مسٹر ارمان رائے کپور کی وائف ہوں، ہماری شادی ہوئی تھی، لیکن پھر ہمارا ڈائیورس کیوں ہوا؟ وہ تو بول رہے تھے کہ وہ مجھ سے پیار کرتے، پھر ہمارا ڈائیورس کیوں ہوا؟ اور وہ لڑکی ان کے اتنا قریب کیوں تھی؟ کیا اسی کی وجہ سے ہمارا ڈائیورس ہوا تھا؟ میں نے سوسائڈ کیا تھا؟ یہ سب سوچ کر اس نے اپنے سر پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس وقت اس کا سر بہت زور سے درد کر رہا تھا اور وہ رو رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے دھندلی دھندلی تصویریں چل رہی تھی، اور ان تصویروں میں اسے ایک لڑکی کھائی کے کنارے کھڑی نظر آ رہی تھی، اور اس لڑکی سے کچھ ہی دوری پر ایک لڑکا کھڑا تھا۔ وہ لڑکی بے حساب روئے جا رہی تھی، اور وہ اس لڑکے سے کچھ بول رہی تھی، لیکن کیا بول رہی تھی یہ عشق کو سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ دھیرے دھیرے وہ دھندلی تصویریں بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ کسی تصویر میں وہ لڑکی اس لڑکے کے قدموں میں بیٹھی تھی، تو کسی تصویر میں وہ لڑکا کسی اور لڑکی کے ساتھ تھا۔ کسی تصویر میں وہ لڑکا اور وہ لڑکی ایک دوسرے کے بے حد قریب تھے، بالکل ویسے جیسے ارمان اس کے قریب آتا تھا۔ اس نے اپنے سر پر ہاتھ رکھا اور زور سے چلائی، مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا، یہ درد، میں مر جاؤں گی، مجھ سے نہیں سہا جا رہا۔ یہ بولتے ہوئے وہ نیچے گرنے کو ہوئی، تبھی ارمان نے اسے اپنی باہوں میں سنبھال لیا اور اسے لے کر نیچے بیٹھ گیا۔ اندھیرا ہونے کی وجہ سے وہاں صاف کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن چاند کی روشنی میں عشق کا لال چہرہ ارمان کو دکھائی دے رہا تھا۔ وہ عشق کو لے کر گاڑی کی طرف بڑھنے لگا، تبھی اسے یاد آیا اس کی گاڑی خراب ہو گئی ہے۔ وہ ترنت عشق کو لے کر ایک پیڑ کے نیچے آیا اور اسے اپنی گود میں لے کر بیٹھ گیا۔ اس وقت عشق کی آنکھیں بند تھیں، تبھی ارمان نے عشق کے چہرے کو اپنے دونوں ہاتھوں میں تھامتے ہوئے کہا، پلیز اپنی آنکھیں کھولو اینگری برڈ، میں تمہارے پاس ہوں، بتاؤ مجھے کیا ہوا، تم پارٹی سے یہاں کیوں آ گئی؟ کسی نے کچھ کہا تم سے؟ کچھ لائزہ نے کہا؟ بتاؤ اینگری برڈ مجھے کیا ہوا تمہیں؟ اس کی بات سن کر بھی عشق اپنی آنکھیں نہیں کھول رہی تھی، تبھی اس نے ہلکی سی آنکھیں کھولی، لیکن اس کی آنکھیں اتنی ہی جلدی بند ہو گئی۔ اسے ایسے دیکھ کر ارمان کو بہت ڈر لگ رہا تھا۔ وہ ایک بار پھر سے اپنی عشق کو نہیں کھو سکتا تھا۔ اس نے عشق کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لیا اور انہیں سہلانے لگا، لیکن پھر بھی عشق اپنی آنکھیں نہیں کھول رہی تھی، وہ ہوش میں تو تھی۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا ہوگا جب سانجھ کو عشق کی حالت کے بارے میں پتہ چلے؟ کیا عشق کی یادداشت کبھی واپس آئے گی؟ لیکن شاید درد کی وجہ سے اسے آنکھیں کھولنے میں بہت پرابلم ہو رہی تھی۔ تبھی ارمان نے اپنے پاکٹ سے فون نکالا، لیکن اس کا فون بند تھا۔
اسے اب خود پر ہی غصہ آ رہا تھا۔ اس نے واپس عشق کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھاما اور بولا، اینگری برڈ، پلیز مجھے بتاؤ، تمہیں درد ہو رہا ہے؟ کچھ یاد آ رہا ہے؟ کسی بات کا برا لگ رہا ہے؟ کیا میں نے تمہیں پریشان کیا؟ تم نے مجھے منع کیا تھا کہ میں تمہارے پاس نہ رہوں، لیکن تم ہی بتاؤ، میں ایسے تمہیں اکیلا چھوڑ کر کیسے چلا جاؤں؟ اینگری برڈ، تم سن رہی ہو نا میری بات؟ اس کی بات سن کر عشق نے ایک بار پھر سے اپنی آنکھیں کھولی اور ایک نظر ارمان کو دیکھ کر وہ پھر سے اپنی آنکھیں بند کرنے لگی تو ارمان نے بے حد تڑپ کے ساتھ کہا، پلیز اینگری برڈ، اپنی آنکھیں بند مت کرو، میری طرف دیکھو، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے تمہیں؟ کسی نے کچھ کہا؟ کسی بات کا برا لگا تمہیں؟ پلیز مجھ سے بات کرو، میں تمہیں ایسے نہیں دیکھ سکتا۔ تبھی عشق نے کہا، کیا ہم دونوں کی شادی ہوئی تھی؟ اس کی بات سن کر ارمان کا چہرہ سن ہو گیا، لیکن وہ اپنی عشق سے جھوٹ نہیں بول سکتا تھا۔ اس نے ہاں میں اپنا سر ہلاتے ہوئے کہا، ہم دونوں کی شادی ہوئی تھی۔ اس کی بات پوری ہوتی اس سے پہلے ہی عشق نے کہا، تو پھر ہمارا ڈائیورس کیوں ہوا؟ اسی لیے نا، کیونکہ آپ مجھ سے پیار نہیں کرتے تھے۔ آپ اس لڑکی کے ساتھ اس سے پیار، یہ بولتے ہوئے اس کی آنکھیں بے حد لال ہو گئی تھی اور ان میں نمی آ رہی تھی۔ تبھی ارمان نے جلدی سے کہا، نو اینگری برڈ، میں تمہارے علاوہ کسی سے پیار نہیں کرتا، بس مجھے تھوڑی غلط فہمی ہو گئی تھی۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، میں صرف تم سے پیار کرتا ہوں، میں تو میری عشق سے پیار کرتا ہوں، تمہارے علاوہ میری زندگی میں کوئی نہیں ہے، ایک تم ہی ہو جس نے اس ارمان روی کپور سے پیار کیا تھا، بے انتہا عشق کیا تھا، اور اس ارمان روی کپور کا بے انتہا عشق بھی صرف اس کی عشق کے لیے ہے۔ یہ بولتے ہوئے اس کی آنکھوں میں نمی آ گئی تھی جو عشق کے چہرے پر گر رہی تھی۔ تبھی عشق نے کہا، مجھے بہت درد ہو رہا ہے۔ یہ بولتے ہوئے وہ اپنا سر ارمان کے سینے سے لگا رہی تھی۔ اب وہ ہلکا ہلکا کانپنے لگی تھی، جس سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ اسے ٹھنڈ لگ رہی ہے۔ تبھی ارمان نے ترنت اپنی جیکٹ نکال کر عشق کے اوپر ڈال دی اور بولا، تم ٹینشن مت لو اینگری برڈ، ابھی ہم یہاں سے چلیں گے، میں ابھی تمہیں یہاں سے لے کر جاؤں گا اور ہاسپٹل جائیں گے ہم۔ عشق نے روتے ہوئے کہا، مجھے کہیں نہیں جانا، مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا مجھے کیا ہو رہا ہے، مجھے اب رونا آ رہا ہے۔ اس کی معصومیت بھری باتیں سن کر ارمان ایک پل کے لیے اسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ اس نے ایک بار پھر سے عشق کو اپنے سینے سے لگایا اور کہا، تم پلیز رونا بند کرو اینگری برڈ، تمہیں نہیں رونا ہے، اگر تم رو گی تو تمہارا سر اور بھی زیادہ درد کرے گا، تم فکر مت کرو، مجھے بس 2 منٹ دو۔ اتنا بول کر اس نے عشق کو نیچے زمین پر لیٹایا اور ادھر ادھر اپنی نظریں گھمانے لگا۔ اس نے کچھ سوکھی لکڑیاں اکٹھی کی اور اپنے پاکٹ سے لالٹن نکال کر انہیں آگ لگا دی۔ پھر وہ عشق کو لے کر جلتی ہوئی آگ کے تھوڑا قریب آ کر بیٹھا، اس کے ہاتھ پیر سہلانے لگا۔ وہی عشق ارمان کے سینے پر اپنا سر رکھ کر اس کی باہوں میں سمٹی ہوئی بیٹھی تھی۔ ارمان اس کے بالوں کو بڑے پیار سے سہلا رہا تھا۔ تبھی عشق نے کہا، وہ لڑکی جو آپ کے ساتھ تھی وہ کون تھی؟ کیا آپ کا اس کے ساتھ کوئی ریلیشن ہے؟ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اسٹوری اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کرنا۔ کیا ہوگا جب آرین کو عشق اور ارمان کے بارے میں پتہ چلے گا؟ کیا وہ عشق کو کبھی اپنے دل کی بات بتا پائے گا؟ اس کی بات پوری ہوتی اس سے پہلے ہی ارمان نے ایک بار پھر سے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں تھاما اور بولا، بالکل بھی نہیں اینگری برڈ، میں نے کہا نا
अब अरमान रॉय कपूर पर सिर्फ तुम्हारा हक है। तुम्हारे अलावा न इस अरमान रॉय कपूर के जिस्म को कोई छू सकता है और ना ही कोई इसके दिल को। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ एंग्री बर्ड, कहते हुए उसकी आवाज में उसकी तड़प साफ दिखाई दे रही थी। वही इश्क तो एक टक अरमान को देख रही थी। उसके होठ जो ठंड की वजह से हल्का हल्का कांप रहे थे, उन्हें देखकर अरमान उसके चेहरे पर झुका और उसके होठों को चूमने लगा। इश्क ने भी अपने हाथ उसके सीने पर कस दिए और वो अरमान के होठों को अपने होठों पर महसूस करने लगी। तभी अरमान ने इश्क को किस करते हुए ही नीचे किया और उसे और भी ज्यादा पैशनेट होकर किस करने लगा। इश्क भी अब उसे रिस्पॉन्स दे रही थी। उसके हाथ धीरे धीरे अरमान के बालों में आ गए और वो अपनी उंगलियों से अरमान के बालों को सहलाने लगी। कुछ देर बाद अरमान ने उसके होठों को छोड़ा और उसे नीचे जमीन पर छोड़कर अपनी शर्ट उतारी। इश्क का दिल अब जोरों से धक धक करने लगा। उसे अब ठंड लगना थोड़ी कम हो गई थी, लेकिन वो अभी भी नीचे जमीन पर लेटी थी, जिससे वो हल्का हल्का कांप रही थी। तभी अरमान ने अपनी शर्ट नीचे बिछाई और इश्क को उसके ऊपर लेटाया। इस वक्त इश्क के हाथ उसके सीने पर थे और वो एकटक अरमान के चेहरे को देख रही थी। तभी अरमान ने उसकी कमर पर अपना हाथ रखा और उसके ऊपर झुका। उसके तपते होठ जब इश्क की ठंडी गर्दन पर आए तो इश्क एकदम से कांप उठी। उसने अपने हाथ अरमान की पीठ पर कस दिए। अरमान लगातार उसकी गर्दन को चूम रहा था। वहीं इश्क गहरी गहरी सांस भरने लगी। तभी अरमान ने उसके कंधों से उसकी साड़ी को अलग किया और अपने होठ उसके सीने पर चलाने लगा और वो धीरे धीरे उसके पेट तक आ गया। इश्क उसके बालों को सहला रही थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि हो क्या रहा है, लेकिन जो अरमान कर रहा था वो पूरी तरह से उस पल में खोई हुई थी। खुद को रोकना तो दूर, वो पूरी तरह से अब अरमान के आगोश में थी। अपने पेट पर अरमान के होठ महसूस करके वो और भी ज्यादा मदहोश होने लगी थी। उसके हाथ अरमान की गर्दन पर आए और उसके नाखून अरमान की गर्दन पर चुभने लगे। तभी अरमान ने उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लेकर नीचे जमीन पर प्रेस किए और हल्का सा ऊपर की तरफ उठकर वो इश्क को अपनी गहरी नजरों से देखने लगा। उसने इश्क को देखते हुए कहा, मुझे नहीं पता एंग्री बर्ड, तुम क्या चाहती हो और क्या नहीं, लेकिन मैं खुद को रोक नहीं पा रहा हूँ। क्या मैं अभी वो बोल ही रहा था कि इश्क ने हल्का सा अपना चेहरा घुमाकर अपनी आंखें बंद कर दी और वो और भी ज्यादा गहरी गहरी सांस लेने लगी। उसकी हाँ को समझकर अरमान एक बार फिर से उस पर झुका। कुछ देर बाद इश्क के चेहरे पर एक हल्का सा दर्द नजर आया तो अरमान ने उसके होठों पर अपने होठ रखकर उसके दर्द को थोड़ा कम करने की कोशिश की, लेकिन इश्क की सांसें तो अब और भी ज्यादा गहरी होती जा रही थी। कुछ देर बाद अरमान ने उसके होठों को छोड़ा और उसे देखते हुए उसे अपनी इश्क की आग में जलाने लगा। तभी इश्क ने अपनी नजरें अरमान की तरफ घुमाई और उसके चेहरे को देखने लगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। क्या अरमान इश्क को बचा पाएगा? क्या इश्क कभी अरमान को माफ करेगी? जो हो रहा था वो दोनों ही उस चीज को पूरी तरह से महसूस कर रहे थे और एक दूसरे को देखते हुए आंखों ही आंखों में दोनों एक दूसरे का इश्क बयां कर रहे थे। दोनों का जिस्म आग में तप रहा था और एक जलती हुई आग अपने चरम पर थी।
वहीं दूसरी तरफ वो दोनों ही एक दूसरे में समाये गहरी गहरी सांस ले रही थी। पूरी रात ना उस बॉनफायर की आग बुझी और ना ही अरमान ने एक पल के लिए भी इश्क को छोड़ा। सुबह होने तक दोनों पूरी तरह से एक दूसरे के आगोश में समाये हुए थे। सुबह के तकरीबन 5 बजे अरमान इश्क के बगल में लेटा और उसे अपनी बाहों में भर लिया। इश्क की आंखें तो अब तक बंद हो चुकी थी। उसने अरमान के सीने पर अपना सिर रखा हुआ था और वो गहरी नींद में सो रही थी। उसके सोने के बाद अरमान भी कुछ ही देर में नींद के आगोश में चला गया। सुबह के तकरीबन 9 बजे इश्क की आंखें खुली तो उसने खुद को अरमान की बाहों में सिमटे हुए पाया। उसकी नजरें एकटक अरमान के चेहरे पर थी और उसे कल रात की हर एक बात याद आ रही थी। किस तरह से अरमान और उसके बीच वो सब हुआ, वो सब याद करते हुए उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। लेकिन अचानक ही उसे लाइजा की बातें याद आने लगी और उसके एक्सप्रेशन चेंज होने लगे। देखते ही देखते उसकी आंखों में नमी तैर गई और वो अरमान से दूर हटकर अपने कपड़े समेटकर वहां से उठकर जंगल से बाहर वाले रास्ते की तरफ जाने लगी। अरमान अभी भी सोया हुआ था। इश्क का सिर एक बार फिर से दर्द करने लगा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। उसका दिल अरमान की तरफ जा रहा था तो उसका दिमाग लाइजा की बातों और बाकी सब चीज़ों में उलझा हुआ था। बाहर आकर वो इधर उधर जाती हुई गाड़ियों को देखने लगी। उसने अपने सिर पर हाथ रखा और बोली, मुझे समझ नहीं आ रहा मुझे क्या करना चाहिए। मिस्टर कपूर मेरे पति हैं, लेकिन मुझे याद नहीं है उनके साथ मेरा डाइवोर्स हो गया। वो किसी और के साथ थी। मतलब वो मुझसे प्यार नहीं करते और उनकी वजह से मैंने सुसाइड किया था। लेकिन मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा है। ये बोलते हुए उसकी आंखों से तेजी से आंसू बह रहे थे। उसने अपने आंसू साफ किए और खुद से बोली, मुझे यहाँ से दूर जाना है, मुझे यहाँ नहीं रहना। मैं यहाँ से बहुत दूर चली जाऊंगी जहाँ से मैं कभी वापस नहीं आऊंगी। ये सोचकर वो आगे की तरफ बढ़ने लगी ताकि वो सड़क के दूसरे किनारे पर जा सके। लेकिन जैसे ही उसने 3-4 कदम आगे बढ़ा है, एक तेजी से आता हुआ ट्रक उसे उड़ाकर वहां से निकल गया। इश्क की एक चीख निकली और वो सड़क पर जाकर गिरी। अगले ही पल इश्क का खून सड़क पर बहने लगा। उसकी आंखें बंद हो चुकी थी और एक पल तड़पने के बाद वो बिल्कुल शांत हो गई। वहीं सड़क के दूसरे किनारे पर खड़ा अरमान सुन्न हो चुका था। दरअसल जब इश्क सड़क को क्रॉस कर रही थी तभी अरमान जंगल वाले रास्ते से बाहर आया था। उसने अपनी आंखों से इश्क को उस ट्रक से टक्कर खाते हुए देखा था। एक दूसरे ट्रक के हॉर्न की आवाज से वो एकदम होश में आया और वो तुरंत इश्क की तरफ भागा। जिस ट्रक के होने की हॉर्न की आवाज अभी अभी आई थी वो ट्रक तेजी से सड़क से निकल रहा था। जैसे ही अरमान आगे की तरफ आया वैसे ही वो ट्रक भी उसके सामने से गुजरा। अगर एक पल भी ऊपर नीचे हो जाता तो अरमान का भी वही हाल होता जो इस वक्त इश्क का था। लेकिन अरमान बड़ी फुर्ती के साथ उस ट्रक के सामने से निकल गया था। वो इश्क के पास आया। उसने इश्क का सिर उठाकर अपनी गोद में रखा। इश्क को देखकर उसके हाथ पैर सुन्न पड़ गए थे। उसने इश्क के चेहरे को थपथपाते हुए कहा, एंग्री बर्ड अपनी आंखें खोलो। तुम ठीक तो हो ना? मेरी एंग्री बर्ड मुझसे दूर नहीं जा सकती। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। ये बोलते हुए वो लगातार इश्क के चेहरे को थपथपा रहा था। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक
और शेयर जरूर करना। क्या होगा जब सांझ और सूर्या को इश्क के एक्सीडेंट के बारे में पता चलेगा? क्या इश्क बच पाएगी? आसपास भीड़ इकट्ठी होनी शुरू हो गई थी। अरमान ने जल्दी से इश्क को अपनी गोद में उठाया। अब तक कई सारी गाड़ियां भी वहां रुक गई थी। अरमान सब गाड़ियों के सामने जाकर उससे हेल्प मांग रहा था, लेकिन कोई भी उसकी हेल्प करने के लिए तैयार नहीं था। इश्क को इस हालत में देखकर अरमान की आंखों से आंसू बह रहे थे, लेकिन कोई भी उसकी मदद नहीं कर रहा था, क्योंकि पुलिस के लफड़े में वहाँ कोई पढ़ना नहीं चाहता था और वो कोई अरमान को जानते भी नहीं थे। वहीं अरमान गिड़गिड़ाते हुए अब भी सबसे हेल्प मांग रहा था। फिर उसने इश्क के चेहरे की तरफ देखा। इश्क की आंखें बिल्कुल बंद हो चुकी थी। तभी अरमान एक गाड़ी के सामने आया और चिल्लाते हुए बोला, गाड़ी का डोर ओपन करो, मुझे मेरी इश्क को लेकर हॉस्पिटल जाना है। गाड़ी में बैठे एक आदमी ने कहा, सॉरी, लेकिन मैं आपकी मदद नहीं कर सकता। अरमान अब खुद का कंट्रोल नहीं कर सकता था। उसने किसी तरह इश्क को एक हाथ में संभाला और अपने दूसरे हाथ से उसने कार का डोर ओपन करके इश्क को कार के अंदर लेटा दिया। उसे ऐसा करते देखकर कार में बैठे आदमी ने गुस्से में कहा, देखिए, मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। बाद में पुलिस हमें परेशान करेगी, इसलिए हम इस मामले में पड़ना नहीं चाहते। अभी वो बोल ही रहा था कि अरमान ने उसे जोर से धक्का दिया और जल्दी से ड्राइविंग सीट पर बैठकर वहां से निकल गए। वो आदमी तो बस उसे जाते हुए देखता रह गया। कुछ देर बाद सिटी हॉस्पिटल। अरमान इश्क को लेकर हॉस्पिटल के अंदर आया। डॉक्टर जो इस वक्त वहां से गुजर रहे थे, अरमान को इस तरह से देखकर उनकी आंखें बड़ी हो गई। इश्क को देखकर उन्होंने जल्दी से स्ट्रेचर मंगवाया और इश्क को स्ट्रेचर पर लेटाकर आईसीयू में उसे लेकर जाने लगे। अरमान भी उनके पीछे पीछे आईसीयू के अंदर आ गया। तो डॉक्टर ने अरमान की तरफ देखते हुए कहा, प्लीज़ मिस्टर कपूर, आप यहाँ से बाहर चले जाइए, हमें पेशेंट का ट्रीटमेंट शुरू करना है। उस डॉक्टर की बात सुनकर अरमान उसके पास आया और उसे कॉलर से पकड़कर गुस्से से कांपते हुए बोला, मुझे अभी मेरी इश्क सही सलामत चाहिए। डॉक्टर हो ना तुम, उसे जल्दी से ठीक करो। अगर उसे कुछ हो गया तो मैं तुम्हारे इस हॉस्पिटल को आग लगा दूंगा, जान ले लूंगा मैं तुम्हारी। उसे ऐसे देखकर उस डॉक्टर ने डरते हुए कहा, प्लीज मिस्टर कपूर, आप खुद को संभालिए। अभी वो बोल ही रहा था कि अरमान ने उसे गर्दन से पकड़ा और जोर से उसकी गर्दन को दबाते हुए बोला, अब चुपचाप बिना जुबान चलाए मेरी इश्क का ट्रीटमेंट करो। अगर उसे कुछ हुआ तो मैं तुम्हें गिड़गिड़ाने का भी मौका नहीं दूंगा। ये कहते हुए उसकी आंखें लाल हो चुकी थी और उसका चेहरा गुस्से से कांप रहा था। इस वक्त वो बेहद खतरनाक लग रहा था। उसने एक झटके में उस डॉक्टर को छोड़ा तो वो सब डॉक्टर डरते हुए इश्क का ट्रीटमेंट करने लगे। वहाँ का स्टाफ भी अरमान को देखकर डर से कांप रहा था। अब किसी की भी हिम्मत नहीं हो रही थी अरमान की तरफ देखने की। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। आखिर किसने करवाया है इश्क का एक्सीडेंट? क्या अरमान पता लगा पाएगा? वहीं अरमान दीवार से लगकर खड़ा हो गया। उसकी आंखों के सामने बार बार वो पल घूम रहा था जब उस ट्रक ने इश्क को टक्कर मारी थी और इश्क किसी पत्थर की तरह जमीन पर जाकर गिरी थी। उसकी आंखें ये सब सोचकर गहरी लाल होती जा रही थी। तभी तेज कदमों के साथ भागते हुए पारस हॉस्पिटल के अंदर आया। दरअसल अरमान को ढूंढते ढूंढते वो जंगल वाले एरिया में पहुंच गया था।
اور جنگل کے باہر راستے پر ارمان کی کار دیکھ کر اسے کنفرم ہو گیا تھا کہ ارمان اور عشق وہیں پر ہوں گے۔ تبھی اسے سڑک کے دوسرے کنارے پر ایکسیڈنٹ ہونے کی خبر ملی تو وہ ترنت وہاں پر گیا، لیکن وہ وہاں پہنچا اس سے پہلے ہی ارمان عشق کو لے کر وہاں سے ہاسپٹل آ گیا تھا، اس لیے پارس بھی ہاسپٹل آ گیا اور ہاسپٹل اسٹاف نے اسے ارمان کے بارے میں بتایا اور یہ بھی بتایا کہ ارمان بالکل ٹھیک ہے۔ اس نے جلدی سے سوریا کو کال کیا۔ وہیں دوسری طرف سانجھ اور سوریا کپور مینشن میں تھے۔ کل رات اچانک سے ارمان اور عشق کے غائب ہو جانے کے بعد پارٹی میں کچھ خاص رہ نہیں گیا تھا، اس لیے سانجھ سوریا کے ساتھ کپور مینشن واپس آ گئی تھی، لیکن انہیں ارمان اور عشق دونوں کی ٹینشن ہو رہی تھی۔ آج صبح سے ہی انہیں بہت بے چینی ہو رہی تھی، انہیں بار بار ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ غلط ہونے والا ہے۔ سوریا اس وقت روم میں ہی تھے جب پارس کا کال آیا۔ انہوں نے جیسے ہی کال ریسیو کیا ان کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ ان کے چہرے کا اڑا ہوا رنگ دیکھ کر سانجھ ان کے پاس آئی۔ وہی پارس کی بات سن کر سوریا نے کہا، تم وہی رکو، ہم ابھی آ رہے ہیں۔ اتنا بول کر انہوں نے کال ڈسکنیکٹ کر دیا تو سانجھ نے پوچھا، عشق اور مان ٹھیک تو ہے نا؟ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھیں نم ہو رہی تھی۔ وہیں سوریا نے ناؤ میں اپنا سر ہلایا اور پھر وہ سانجھ کو لے کر ہاسپٹل کے لیے نکل گئے۔ ادھر سٹی ہاسپٹل میں عشق کو آئی سی یو میں اب تک لگ بھگ 2 گھنٹے ہو چکے تھے۔ سوریا اور سانجھ تیز قدموں کے ساتھ بھاگتے ہوئے ہاسپٹل کے اندر آئے تو پارس نے انہیں عشق اور ارمان کے آئی سی یو میں ہونے کی بات بتائی اور عشق کی حالت کے بارے میں بھی بتایا۔ ساری باتیں جان کر سانجھ ایک دم سے چیئر پر بیٹھ گئی، وہ اب تک سن ہو چکی تھی۔ تبھی سوریا ان کے پاس آئے تو سانجھ نے انہیں دیکھتے ہوئے کہا، میری عشق کو اور کتنی تکلیف سہنی پڑے گی مسٹر کپور، کیا اس کی قسمت میں خوشیاں نہیں لکھی ہیں؟ یہ کہتے ہوئے ان کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے۔ وہیں آرین جو فارم ہاؤس میں ارمان اور عشق کے بارے میں پتہ لگانے آیا تھا، اسے گارڈ سے پتہ چل گیا تھا کہ ارمان ہاسپٹل میں، تو وہ بھی اپنی کار سے ہاسپٹل کے لیے نکل گیا۔ وہیں ادھر اندر آئی سی یو میں ڈاکٹر عشق کا ٹریٹمنٹ کر رہے تھے، لیکن اچانک ان کے ہاتھ رک گئے کیونکہ سامنے مانیٹر پر عشق کی ہارٹ بیٹ ایک دم بند ہو چکی تھی۔ ارمان ایک ٹک عشق کو دیکھ رہا تھا۔ تبھی ڈاکٹر نے عشق کے منہ پر لگا آکسیجن ماسک اور ہاتھوں پر لگی ہوئی ڈرپ نکال کر سائیڈ میں رکھ دی اور ارمان کے پاس آ کر بولے، سوری مسٹر کپور بٹ یور وائف از نو مور۔ یہ سن کر ارمان نے عشق سے نظر ہٹا کر اس ڈاکٹر کی طرف دیکھا تو وہ ڈاکٹر بری طرح سے ڈرنے لگا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی اس ڈاکٹر نے ارمان کا رودر روپ دیکھ لیا تھا اور اب ایک بار پھر سے ارمان کی آنکھوں میں انگاروں جیسا غصہ دیکھ کر انہیں بہت ڈر لگ رہا تھا، لیکن اب ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا کیونکہ عشق کی ہارٹ بیٹ بند ہو چکی تھی، جو بتا رہی تھی کہ اب ڈاکٹر چاہ کر بھی کچھ نہیں کر سکتے ہیں، پھر چاہے اب انہیں ارمان کا غصہ ہی کیوں نہ سہنا پڑے۔ تبھی ارمان نے اس ڈاکٹر کی کولر کو کس کر پکڑا اور چلاتے ہوئے بولا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری عشق کے بارے میں یہ سب کہنے کی؟ میری عشق مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی، میں نے کہا تھا نا تم سے، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں، چپ چاپ میری عشق کو ٹھیک کرو۔ اس کے غصے کو دیکھ کر وہ ڈاکٹر اور بھی زیادہ کانپنے لگا۔ انہوں نے اپنی لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں کہا، پلیز مسٹر کپور خود کو کنٹرول کیجیے، آپ کی وائف اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ ابھی اس ڈاکٹر نے اتنا ہی کہا تھا کہ ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر آ کر لگا اور ارمان نے ایک بار پھر سے اس کی کولر کو پکڑ کر اس کے چہرے پر
पंच जड़ने शुरू कर दिए। नर्स और बाकी सारा स्टाफ एकदम हैरान हो गए थे। बाहर जब सांझ, सूर्या और पारस ने अरमान की इतनी तेज आवाज सुनी तो वो जल्दी से आईसीयू के डोर पर आए। सूर्या ने डोर ओपन करके जब अंदर देखा तो वो एकदम हैरान हो गए। अरमान को डॉक्टर को पीटते हुए देखकर उनकी आंखें बड़ी हो गई थी। वो जल्दी से अंदर आए और अरमान को उस डॉक्टर से अलग करने लगी। तभी अरमान ने उस डॉक्टर की तरफ देखकर चिल्लाते हुए कहा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी इश्क के बारे में ऐसा बोलने की? मैंने कहा ना, वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। जब तक अरमान जिंदा है तब तक उसकी इश्क को भी कुछ नहीं हो सकता। मुझे नहीं पता, कुछ भी करो। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टोरी अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। क्या अरमान इश्क को बचा पाएगा? क्या इश्क अरमान को कभी माफ करेगी? लेकिन मुझे मेरी इश्क सही सलामत चाहिए। एक खरोच भी उसके जिस्म पर नहीं होनी चाहिए, वरना मैं इस हॉस्पिटल को आग लगा दूंगा। उसे इतने गुस्से में देखकर सूर्या ने चिल्लाते हुए कहा, खुद को संभालो मान, तुम किसी डॉक्टर के साथ ऐसे बिहेव नहीं कर सकते। सूर्या को अपने सामने देखकर अरमान ने गुस्से से उन्हें देखा और उन्हें धक्का देते हुए बोला, आप यहाँ पर क्यों आए हो? क्या मैंने बुलाया आपको? नहीं ना, तो फिर आप क्यों आए हो? ये सब आपकी वजह से ही हो रहा है। आपको सब पता था मेरी इश्क कहाँ है, वो कैसी है, लेकिन आपने जानबूझकर उसे मुझसे दूर रखा, ये जानते हुए भी कि उससे मैं कितना प्यार करता हूँ, उसके लिए मैं कितना तड़प रहा हूँ। आपने उसे अपने दोस्त के पास पुणे में रखा, वो बीमार थी, तब भी आपने मुझे नहीं बताया। ये सब आपकी वजह से हुआ। लेकिन अब मैं बता रहा हूँ मिस्टर कपूर, अगर अब मेरी इश्क को कुछ हुआ तो एक बाप बेटे को जन्म तो देता है, लेकिन इस बार एक बेटा अपने बाप की जान ले लेगा। उसकी बात सुनकर सूर्या के हाथ उसकी कॉलर पर ढीले हो गए। वही सांझ तो सूर्या और अरमान को ऐसे देखकर हद से ज्यादा हैरान थी। उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे। फिर उन्होंने इश्क की तरफ देखा जो बेड पर लेटी हुई थी और बंद पड़ी मशीनें बता रही थी कि इश्क का ट्रीटमेंट रुक चुका है। तभी सूर्या ने गुस्से में कहा, अच्छा, तो अब तुम मुझे मारने की धमकी दे रहे हो? तब कहाँ था ये प्यार जब इश्क तुम्हारे लिए तड़प रही थी? मैंने समझाया था ना तुम्हें, मत तड़पाओ उसे, इतना परेशान मत करो। वे बेचारी जब तुम्हारे पास थी तब भी वो तड़प रही थी, और जब वो तुमसे दूर गई तब भी वो तुम्हारे लिए तड़प रही थी, और अब जब वो तुम्हारे पास वापस आई है तो एक बार फिर से उसके साथ वही सब हुआ। मुझे तो लगता है मुझे इश्क को यहाँ लाना ही नहीं चाहिए था। उनकी बात सुनकर अरमान ने गुस्से में कहा, अच्छा, आप उसे मुझसे दूर रखोगे? निकल जाइए यहाँ से। मुझे इस वक्त मेरी इश्क को ठीक करना है। अगर उसे कुछ हो गया तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट करेंगे। ये बोलते हुए उसने डॉक्टर की तरफ देखा और फिर वो डॉक्टर के पास आकर उनका हाथ पकड़ते हुए बोला, मैं आपको कुछ नहीं करूँगा, मैं आपको परेशान भी नहीं करूँगा। आप बस मेरी इश्क का ट्रीटमेंट कर दीजिए और उसे ठीक कर दीजिए, उसे दोबारा जिंदा कर दीजिए। ये कहते हुए उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। डॉक्टर उसकी तकलीफ अच्छे से समझ रहे थे, लेकिन अब उनके हाथ में कुछ भी नहीं था। उन्होंने बेबसी से कहा, सॉरी मिस्टर कपूर, लेकिन अब हम कुछ नहीं कर सकते। आपको समझना होगा, अब आपकी वाइफ इस दुनिया में नहीं है। उनकी बात सुनकर अरमान ने कहा, मुझे कुछ नहीं समझना। मैंने कहा ना, मुझे मेरी इश्क छोड़कर नहीं जा सकती।
مطلب نہیں جا سکتی۔ اگر میں زندہ ہوں تو اس کی سانسیں نہیں رک سکتی۔ وہ بہت ضدی ہے۔ جب میں نے اس سے کہا تھا کہ وہ مجھے چھوڑ کر چلی جائے، تب وہ مجھے چھوڑ کر نہیں گئی، تو اب وہ مجھے چھوڑ کر کیسے جا سکتی ہے؟ آپ لوگ یہاں سے جائیے، میں خود میری عشق کا ٹریٹمنٹ کروں گا، میں اسے بالکل ٹھیک کر دوں گا۔ یہ بول کر وہ ترنت عشق کے پاس آیا۔ اس وقت اس آئی سی یو روم کی حالت کہیں سے بھی آئی سی یو روم والی نہیں لگ رہی تھی۔ ارمان عشق کے پاس آیا اور اس کے اوپر جھک کر اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولا، یہ کیا لگا رکھا ہے اینگری برڈ تم نے؟ جب سے شادی ہوئی ہے تب سے ہی تم نے مجھے پریشان کر کے رکھا ہے۔ کہا تھا نا میں نے میری زندگی میں مت آؤ، مجھے نہیں چاہیے عشق، لیکن پھر بھی تم نے دیا۔ جب مانگا نہیں تھا تب تم نے اتنا عشق دیا کہ مجھے پاگل کر دیا، اور اب جب مانگ رہا ہوں تو مجھے چھوڑ کر جا رہی ہو۔ لیکن نہیں، تم ضدی ہو نا، تم مجھے چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ ڈائیورس مانگا تھا تم سے لیکن تم نہیں دے رہی تھی، تو اب میں ضدی ہوں، میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گا۔ جلدی سے اپنی آنکھیں کھولو اور دیکھو، تمہارا مسٹر فائر تمہارے لیے رو رہا ہے۔ تم کہتی تھی نا میں بہت پچھتاؤں گا جب تم میرے پاس نہیں ہوگی، تب میں تمہارے لیے تڑپ رہا ہوں گا۔ دیکھو اب میں تمہارے لیے تڑپ رہا ہوں، اپنی آنکھیں کھولو۔ یہ ارمان روئے کپور تم سے ہار مانتا ہے، پلیز اپنی آنکھیں کھولو۔ یہ کہتے ہوئے اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو عشق کے چہرے پر گر رہے تھے۔ آگے کو جاننے کے لیے اسٹوری میں بنے رہنا۔ تھینک یو۔